हेलो दोस्तों, वेलकम टू सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चैनल। क्या हाल चाल है आप लोगों का। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चैनल में टेस्टिंग की सीरीज़ में आज हम पढ़ने वाले हैं स्टैटिक वर्सेस डायनामिक टेस्टिंग। यानी कि स्टैटिक टेस्टिंग क्या होती है और डायनामिक टेस्टिंग क्या होती है। तो हम इस टॉपिक को कवर करने की अप्रोच कुछ इस तरीके से रखेंगे कि पहले हम ये समझेंगे कि स्टैटिक टेस्टिंग क्या होती है, उसके बाद हम ये समझेंगे डायनामिक टेस्टिंग क्या होती है, और इन दोनों टेस्टिंग्स को हम इस तरीके से समझेंगे कि जब हम दोनों को पढ़ चुके हैं तो हमें इन दोनों के अंदर फ़र्क जो है वो खुद ब खुद वाज़िया हो जाए कि स्टैटिक और डायनामिक टेस्टिंग में क्या फ़र्क है। तो हम चलते हैं इस टॉपिक की तरफ और इसको डिटेल में देखते हैं कि क्या होता है। तो सबसे पहले व्हाट इज़ स्टैटिक टेस्टिंग। तो कोई भी ऐसी किस्म की टेस्टिंग जो कि आप किसी सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम को बना लेने के बाद उसको रन करने से पहले पहले करते हो, उसको स्टैटिक टेस्टिंग कहा जाता है। ठीक है। अब आप यहाँ पर आपको पता होता है कि कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जिन प्रॉब्लम्स की वजह से प्रोग्राम रन करते ही एरर आ जाएगा। ठीक है। तो आप क्या करते हो कि प्रोग्राम रन करने से पहले पहले ही आप उन प्रॉब्लम्स के लिए एक दफ़ा कोड को रीड आउट कर लेते हो। ठीक है। जब आप उस कोड को रीड करते हो, उस कोड को देखते हो, उसको रिव्यू करते हो, तो अगर उसमें कोई ऐसा प्रॉब्लम हो या कोई ऐसी मिस्टेक रह गई हो जिसकी वजह से प्रोग्राम को चलाते ही एरर आ सकता है, तो आप उसको चलाने से पहले पहले ही ठीक कर लेते हो। तो इस काम को आप क्या कहते हैं, स्टैटिक टेस्टिंग। अब आप देखें इसके अंदर आपने क्या किया। आपने ये किया कि आप प्रोग्राम रन करने जा रहे थे, आपको पता था कि प्रोग्राम रन करना है और आपको ये भी पता था कि प्रोग्राम रन करने पे एरर आ सकता है। तो आपने अपने पूरे के पूरे कोड को एक दफ़ा रीड कर लिया। इस वजह से रीड कर लिया कि अगर इसमें कोई एरर आने के चांसेस हैं और मेरी नज़र में आ जाते हैं तो मैं उनको प्रोग्राम रन करने से पहले पहले ही ठीक कर लूँ। तो इसको आपने स्टैटिक टेस्टिंग तो कहा ही, लेकिन इससे एक बात और भी वाज़िया हो गई कि स्टैटिक टेस्टिंग करते हुए आप बेसिकली प्रोग्राम को रन करने से पहले उसके कोड को रीड करते हो। सो वो जो है फिर ये स्टैटिक टेस्टिंग वाइट बॉक्स टेस्टिंग की कैटेगरी में चली जाएगी। तो वाइट बॉक्स टेस्टिंग क्या कहती है? वाइट बॉक्स टेस्टिंग यही कहती है कि कोई भी ऐसी टेस्टिंग जिसमें आप डायरेक्ट कोड को देखकर अपने सॉफ्टवेयर की टेस्टिंग कर रहे हो, तो वो वाइट बॉक्स टेस्टिंग में आएगी। तो स्टैटिक टेस्टिंग में आप क्या कर रहे हैं, कोड देख रहे हैं ना, तो डेफिनेटली फिर स्टैटिक टेस्टिंग जो है वो वाइट बॉक्स टेस्टिंग कैटेगरी की मेंबर है। पहली बात तो ये क्लियर हो गई, और दूसरा ये भी हमें क्लियर हो गया कि स्टैटिक टेस्टिंग होती क्या है। इसको परफॉर्म कैसे कराया जाता है, मैनुअली या ऑटोमेटिक तरीके से। तो सिंपल सी बात है, आप इसको मैनुअली भी परफॉर्म करवा सकते हैं, लेकिन अगर आपको कोई ऐसा ऑटोमेशन टूल मिल जाता है जो आपको लगता है कि स्टैटिक टेस्टिंग के अंदर आपकी मदद कर सकता है, आपका टाइम बचा सकता है, आपको ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट दे सकता है, तो उसको यूज़ करने में कोई हर्ज नहीं है। आप उसको यूज़ करके ऑटोमेशन की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी टेस्टिंग्स इस तरीके की हैं जो कि किसी ज़माने में मैनुअली होती थी, लेकिन उनको मैनुअली करने में टाइम बहुत लगता था। तो उनको फिर टाइम बचाने के लिए बहुत सारे ऐसे टूल्स बना लिए गए जो कि अब उसी काम को ऑटोमेशन के थ्रू जल्दी कर देते हैं। तो बहुत सारी टेस्टिंग जो कि सिर्फ मैनुअली करते थे, इस वजह से क्योंकि उनको और करने का कोई तरीका नहीं था, अब उनके लिए ऑटोमेशन आ गई हैं, तो उनको ऑटोमेशन से भी किया जा रहा है। द पॉइंट इज़ कि हमने टेस्टिंग करनी है और उस टेस्टिंग के रिक्वायर्ड रिजल्ट्स को कम टाइम में बेहतर तरीके से हासिल करना है। तो अगर आपको मैनुअल की जगह ऑटोमेशन से मिल सकते हैं तो इसमें कुछ भी बुराई नहीं है। अच्छा, इस स्टैटिक टेस्टिंग की मैं एग्जांपल हमेशा एक व्हीकल के साथ देता हूँ कि लेट्स से आप एक गाड़ी चलाने जा रहे हैं। ठीक है। और आप उस गाड़ी को चलाने के लिए उसकी ड्राइविंग सीट पे बैठने से पहले, उस गाड़ी में बैठने से पहले क्या करते हैं कि उसकी गाड़ी के इर्द गिर्द घूम के उसके चारों टायरों के अंदर हवा चेक कर लेते हैं। क्यों चेक कर रहे हैं आप? क्योंकि आपको पता है कि गाड़ी के टायरों में अगर हवा कम हो तो गाड़ी ड्राइव करते हुए आपके गाड़ी को मुख्तलिफ किस्म के प्रॉब्लम आ सकते हैं। आपको खुदा न खास्ता कोई एक्सीडेंट जैसा मेजर प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। तो आप क्या करते हैं कि आप गाड़ी को चलाने से पहले पहले ही आप ये चीज़ चेक कर लेते हैं कि क्या कहीं गाड़ी के टायरों में हवा कम तो नहीं है। अगर गाड़ी के टायरों में हवा कम होती है तो आप उस प्रॉब्लम को फिक्स कर लेते हैं, यानी कि हवा भर लेते हैं, और अगर गाड़ी के टायरों में हवा पूरी होती है तो आप गाड़ी चलाने लग जाते हैं। तो ये जो काम आपने किया, गाड़ी को चलाने से पहले गाड़ी के अंदर पॉसिबल प्रॉब्लम्स जो कि आपको लगता था कि हो सकती हैं और जिसकी वजह से कोई मसला आ सकता है, आपने उनको चलाने से पहले चेक कर लिया। यही स्टैटिक टेस्टिंग है कि प्रोग्राम को रन करने से पहले पहले, एग्जीक्यूशन में डालने से पहले पहले आपने उसके कोड को एक दफ़ा देख लिया कि आप इसके अंदर कहीं प्रॉब्लम तो नहीं आ सकती। और द पॉइंट इज़ कि जैसे आपने गाड़ी के टायरों को देखा, अपनी आंखों से डायरेक्ट देखा, दैट इज़ द वाइट बॉक्स, क्योंकि वाइट बॉक्स में आपको डायरेक्ट चीज़ क्लियर सामने नज़र आ रही होती है और आप देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये ठीक होगी या गलत होगी।
ٹھیک ہو گیا. تو اسی طریقے سے آپ نے دوسری طرف پروگرام کو بھی ڈائریکٹ دیکھا اور دیکھ کے ہی آپ کو پتا چلا کہ اس میں کوئی پرابلم ہوگا یا نہیں ہوگا, تو وائٹ باکس ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. اب ہم چلتے ہیں ڈائنامک ٹیسٹنگ کی طرف. اب ڈائنامک ٹیسٹنگ ایسی ٹیسٹنگ ہوتی ہے جس کو آپ آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے, لیکن پروگرام کو رن کرنے کے بعد ہی آپ کو پتا چلتا ہے کہ اس پوائنٹ پہ مسٹیک آ رہی ہے, اور اس کو پھر اس کے بعد رن کرنے کے بعد اس پرابلم کو, اس مسٹیک کو دیکھنے کے بعد پھر واپس آ کے آپ ایڈجسٹ کرتے ہیں. تو جب آپ دیکھ نہیں رہے اور پروگرام رن کرنے کے بعد رننگ میں جا کر آپ کو وہ پرابلم سامنے آ رہی ہے, ایگزیکیوشن میں جا کے پرابلم سامنے آ رہی ہے, تو وہ ڈیفینیٹلی پھر بلیک باکس ٹیسٹنگ ہو گئی. اب آپ کو یہاں پر یہ بات بھی پتا چل گئی کہ ڈائنامک اور اسٹیٹک میں کیا فرق ہے. اسٹیٹک پروگرام کو رن کرنے سے پہلے ہی پرابلم فائنڈ آؤٹ کر کے اس کو ٹھیک کر دینا, اور اس کے لیے کوڈ پڑھنا پڑتا ہے, تو وائٹ باکس میں آ گئی. اور یہاں پر پروگرام رن کیا, پروگرام رن کرنے کے بعد کوئی پرابلم سامنے آئی اور اس کے بعد پھر آپ اس کو جا کے ٹھیک کر رہے ہیں, تو پروگرام کے رن کرنے کے بعد رن ٹائم پہ پرابلم سامنے آ رہی ہے, یعنی کہ کوڈ آپ اس وقت نہیں دیکھ رہے, آپ کا سب پروگرام رن ہو رہا ہے, آپ رننگ فارم میں اس کو دیکھ کے ہی پرابلم کا اندازہ لگا پا رہے ہو, تو یہ ڈائنامک بھی ہو گئی اور یہ بلیک باکس ٹیسٹنگ بھی ہو گئی. ٹھیک ہو گیا. تو ہوتا ہے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یہ آپ کے لیے پاسبل نہیں ہوتا کہ آپ سارے پرابلمس کو پروگرام رن کرنے سے پہلے ہی چیک کر کے ان کو ٹھیک کر دیں. جہاں تک پاسبل ہوتا ہے ان کو آپ ٹھیک کر لیتے ہو اور اس کو آپ اسٹیٹک ٹیسٹنگ کہہ دیتے ہو. لیکن جب پاسبل نہیں ہوتا اور آپ کو اسٹیٹک ٹیسٹنگ میں کچھ بھی نہیں مل رہا ہوتا, تو پھر آپ پروگرام کو رن کر دیتے ہو, اور رن کر کے اس کی رننگ کے اندر جا کے پرابلمس کو چیک کرتے ہو. تو پھر اس رن کر کے رننگ فارم میں پرابلمس کے چیک کرنے کے پروسیس کو آپ ڈائنامک ٹیسٹنگ کہہ دیتے ہو. اور یہ جتنی بھی ٹیسٹنگز ہیں آپ کی بلیک باکس کی کیٹیگری میں جاتی ہیں, اور آپ کی یونٹ ٹیسٹنگ ہو گئی, انٹیگریشن ٹیسٹنگ ہو گئی, ایکسیپٹنس ٹیسٹنگ ہو گئی, یہ جتنی بھی قسم کی ٹیسٹنگ ہے جو کہ آپ بیسیکلی پروگرام کو رن کرنے کے بعد جا کے کر رہے ہوگے, وہ بیسیکلی ڈائنامک ٹیسٹنگ ہی کہلائیں گی, اور ڈائنامک ٹیسٹنگ اٹ سیلف بلیک باکس ٹیسٹنگ کی کیٹیگری میں آئے گی. اور اگر گاڑی والی ایگزامپل جو ہم لے کے ساتھ چل رہے تھے, تو اس کے بارے میں یہی کہوں گا کہ جیسے آپ نے گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے اس کے ٹائروں میں ہوا چیک کر لی تھی کہ اگر کم ہوا تو پرابلم آ سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اس کے بعد گاڑی میں بیٹھ کے چلانا شروع کیا تھا. اب وہاں تک تو ٹھیک تھا, لیکن اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ گاڑی کو چلانے سے پہلے اس کی بریک بھی چیک کر لو, تو کیا آپ چیک کر سکتے ہو؟ نہیں کر سکتے, کیونکہ بریک کہیں اندر ہے, آپ کو نظر نہیں آ رہی. دیٹ از سم تھنگ بلیک باکس کائنڈ آف تھنگ. ٹھیک ہو گیا. تو اب آپ وہ کیسے چیک کر سکتے ہو؟ گاڑی کو رن کرنے کے بعد, گاڑی کو ایگزیکیوشن میں ڈالنے کے بعد بریک پیڈل دبا کے ہی چیک کرو گے نا کہ اب بریک لگ رہی ہے یا نہیں. اگر نہیں لگ رہی ہوگی تو آپ اس کو ٹھیک کروا لو گے, لیکن اگر لگ رہی ہے تو دیٹس ٹوٹلی فائن. سو یہ آپ کی ڈائنامک ٹیسٹنگ ہے. تو میرے خیال میں آپ کو یہ ایگزامپل اگر آپ یاد کر لیتے ہیں تو آپ کو اسٹیٹک اور ڈائنامک میں کبھی بھی سمجھنے میں پرابلم نہیں ہوگی کہ گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے اس کے ٹائروں کی ہوا چیک کرنا از سم تھنگ اسٹیٹک ٹیسٹنگ, جو کہ گاڑی چلانے سے پہلے کی گئی. ٹھیک ہو گیا. اب بریک چیک کرنی ہے تو بریک ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ کھڑی گاڑی میں چیک ہو جائے. ٹھیک ہو گیا. اور نہ ہی بریک آپ کے سامنے ہے, تو جب سامنے نہیں ہے تو بلیک باکس پہ چلی گئی, اور جب آپ نے اس کو چلانے کے بعد چیک کیا تو وہ ڈائنامک ٹیسٹنگ کی کیٹیگری میں آ گئی. اور سافٹ ویئر میں بھی ایسا ہی ہے کہ سافٹ ویئر چلانے سے پہلے کوڈ دیکھنا از اسٹیٹک ٹیسٹنگ, اور وہاں پہ پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کر دینا. لیکن وہاں پہ کوئی پرابلم نظر نہیں آیا اور رن کرنے کے بعد کوئی پرابلم سامنے آ رہا ہے, اور پھر اس کے بعد اس پرابلم کو رننگ ٹائم پہ چیک کرنے کے بعد جا کے ریزالو کرنا از ڈائنامک ٹیسٹنگ. تو میں نے ایک ہی بات کو ہر طریقے سے گھما پھرا کے ڈفرینٹ طریقوں سے بتا دیا. آئی ہوپ سو کہ اب یہ کنسیپٹ آپ کو اچھے سے کلیئر ہو گیا ہوگا. اسٹل کسی بھی قسم کی کوئی بھی کنفیوژن ہو تو میرا ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے وہ اسی ویڈیو کے اسٹارٹنگ والی سلائڈ پہ مینشن تھا. آپ وہاں پہ مجھے فالو کر کے مجھ سے کوشچن پوچھ سکتے ہیں, اپنی کنفیوژن دور کر سکتے ہیں, یا پھر اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں بھی آپ کوشچن کر سکتے ہیں. باقی ڈائنامک ٹیسٹنگ اگین کیا مینول ہوتی ہے یا آٹومیشن, تو ڈیپینڈس. اگر آپ مینولی اس کو اچھے طریقے سے پرفارم کر سکتے ہو تو گڈ فار یو, کر دو. لیکن اگر آپ آٹومیشن کرنا چاہتے ہو اور آٹومیشن میں ٹائم بچا کے ایکوریسی زیادہ لا سکتے ہو سم ہاؤ, سو اگین دس از گڈ فار یو, آپ کریں اور اس کو آٹومیشن کی طرف لے جائیں. سو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مینول ہی ہوتی ہے یا پھر یہ آٹومیٹک ہی ہوتی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو کسی زمانے میں مینول ہی ہوا کرتی تھیں, جسٹ بیکاز کیونکہ ان کو آٹومیٹ کرنے کا طریقہ موجود نہیں تھا. لیکن پھر جب طریقہ آیا تو ان کو آٹومیٹک وے میں کرنا شروع کر دیا گیا. سو آپ کے پاس اگر طریقہ ہے تو آٹومیشن پہ لے جاؤ, نہیں ہے تو مینولی پرفارم کر لو, بٹ ریزلٹ ایکوریسی والے ہونے چاہیے. سو آئی ہوپ سو کہ لیکچر آپ کو انٹرسٹنگ لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہو تو پلیز کمنٹ سیکشن میں جا کے اپریشیٹ بھی کیا کریں, لائک بھی کیا کریں ویڈیو کو, چینل انفارمیٹیو لگے تو سبسکرائب بھی کیا کریں. ویب سائٹ میری آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے, اس ویب سائٹ پہ آپ جائیں گے اگر تو آپ کو یہ لیکچر PDF فارم میں اویلیبل ہو جائے گا. پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے سپورٹ پرووائڈ کریے گا. دوبارہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.